وزیراعلی پنجاب کے نوابی پروٹوکول میں شہروں کے دورے، آنیاں جانیاں بہت لگائیں لیکن ڈینگی قابو میں نہ آیا۔ ڈینگی مچھر سے اب تک 18 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں۔ فیصل آباد میں ڈینگی میں 2 مریض چل بسے، ہسپتالوں میں 16 مریض زیر علاج ہیں، متاثرین کی تعداد 80 سے زائد ہو چکی ہے۔ راولپنڈی میں ڈینگی سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 5072 ہو گئی۔ 24 گھنٹوں میں راولپنڈی میں اب تک 270 مریض ہسپتالوں میں لائے گئے۔ 157 مریضوں میں ڈینگی وائرس کی تصدیق ہو گئی۔ ہسپتالوں میں زیر علاج مریضوں کی تعداد 937 ہو گئی۔ پنجاب کے شہر اقتدار میں بھی ڈینگی فل فارم میں موجود ہے۔ 24 گھنٹوں کے دوران 8 مریضوں میں ڈینگی کی تشخیص ہو گئی، 2 خواتین بھی شامل، متاثرین ڈینگی کی تعداد 108 تک جا پہنچی۔ ملتان میں 24 گھنٹوں میں مزید 6 مریض ہسپتال میں داخل ہو گئے۔ صوبے کے دیگر اضلاع سے بھی ڈینگی کے کیسز سامنے آئے ہیں۔